تبدیلی سرکار کے دور میں مہنگائی کے وار جاری ہیں۔ پاکستانی عوام کے لیے حج کی ادائیگی مزید مہنگی ہو گئی ہے۔ اخراجات میں 1,15,000 روپے اضافہ کر دیا گیا ہے۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے مذہبی امور کے اجلاس میں سیکرٹری وزارت نے اعتراف کر لیا۔ تبدیلی سرکار نے پاکستانیوں کے لیے مذہبی فرائض کی ادائیگی بھی مہنگی کر دی۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے مذہبی امور کے اجلاس میں رواں سال سرکاری حج 1,15,000 روپے مہنگا ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ اہم اجلاس میں وزیر مذہبی امور نے شرکت نہیں کی، جس پر سینیٹر سراج الحق سمیت دیگر اراکان نے احتجاج کیا۔ سیکرٹری وزارت مذہبی امور نے کمیٹی کو بتایا کہ رواں سال 1,79,000 عازمین حج کی سعادت حاصل کریں گے، جبکہ حج پیکج میں 1,15,000 کا اضافہ کیا گیا ہے۔ نارتھ ریجن کا حج پیکج 5,50,000 جبکہ ساؤتھ ریجن کا پیکج 5,45,000 روپے ہوگا۔ حج اخراجات میں اضافہ روپے کی قدر میں کمی اور ایئر لائنز کے کرایوں میں اضافے کے باعث کیا گیا ہے۔